السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل مسجد ویلیج، اور میں ہوں سیاسی و مذہبی تبصرے کے ساتھ محمد. جیسا کہ علامہ اورنگزیب فاروقی صاحب نے اعلان کیا تھا کہ یکم کو لازماً جلوس نکلے گا، اور آئی جی سندھ نے کہا تھا کہ یہ جلوس نہیں نکلے گا. پھر عوام اہل سنت نے مولانا کا ساتھ دیا اور بھرپور طریقے سے جلوس نکلا. اہل سنت کے جلوس اہل تشیع کے لیے مثال ہیں. اہل تشیع جب بھی جلوس نکالتے ہیں ساری دکانیں بند، عوام پریشان ہوتی ہے، لیکن اہل سنت کا جو جلوس تھا، ایک طرف جلوس تھا، دوسری طرف جو ہے سڑکیں کھلی ہوئی تھیں اور دکانیں کھلی ہوئی تھیں، کسی کے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. لیکن ہوتا یہ ہے کہ 9 اور 10 محرم کو اہل تشیع جلوس نکالتے ہیں، ہر طرف سناٹا ہوتا ہے، عوام پریشان ہوتی ہے، اور تو اور موبائل فون، نیٹ، انٹرنیٹ سروس، ساری چیزیں بند ہوتی ہیں. کوئی اگر بیمار ہو جائے تو ہسپتال نہیں پہنچ سکتا. اس پر حکومت کو لازماً سوچنا چاہیے کہ محب وطن کون ہے اور ملک دشمن عناصر کون ہیں. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں بتائیے.